انشاءاللہ العزیز کل اگر آپ لوگ آئیں گے تو یہاں کے بچوں کو بھی آپ سنیں گے اور دستار بندی کا وہ حسین منظر بھی آپ کے سامنے ہوگا، آپ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اگر وقت ہو تو بہت دیر تک ہم آپ ان کو سنتے رہیں تو دل اکتائے گا نہیں، لیکن وقت کی قلت ہے۔ حضرت سے گزارش ہے کہ 10 منٹ آپ کی گفتگو ہوگی اور اس کے بعد دعا ہوگی، انشاءاللہ العزیز پھر کل حضرت کی گفتگو ہوگی، کل ہم تمام لوگ حضرت کو سنیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الانسان لربه لکنود، وقال اللہ تبارک و تعالی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ محترم، مکرم، معظم سامعین، حاضرین، ناظرین اور اسٹیج میں بیٹھے ہوئے طلباء عزیز اور نگراں سربراہ جامعہ مولانا نفیس صاحب، رات کا کافی حصہ بیت چکا ہے لیکن مجمع کی سکون و طمانینت سے یقینی طور پر اندازہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو ابھی اور تلاش ہے، انتظار ہے۔ اگرچہ نماز عشاء بھی سامنے اجازت نہیں دیتا باتوں کو آگے بڑھانے کی، اور پھر آنے والی کل کے متعلق مولانا نے اعلان بھی کر دیا، اور میرے لیے وقت کو بھی محدود بنا ڈالا، تو اس لیے مجھے بنیادی طور پر اس وقت کے محدود وقت میں اپنی بات کو سمیٹ لینا نہ صرف مناسب بلکہ ضروری۔ یہاں میں آپ کے سامنے قرآن کی دو آیت پڑھا، اور دونوں آیت کا تعلق قرآن کریم کے آخری سپارہ اما سپارہ سے ہے جو 30واں پارہ ہے۔ ایک آیت کریمہ میں نے پڑھی آپ کے سامنے، ان الانسان لربہ لکنود، اس کے اندر انسان کے متعلق اللہ نے ایک بات بیان فرمائی، آپ لوگوں کو دیکھ کر یہ آیت مجھے یاد آئی۔ اور دوسری آیت پڑھا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، آتے ہوئے سائیڈ میں قبرستان نظر آیا، اس کے وجہ سے میں اس آیت کو پڑھا۔ مختصر تشریح ہوگی اور بات پوری ہو جائے گی۔ قبل اس کے کہ میں اپنی بات شروع کروں، آپ کو یہ سنا دوں، اسی راہ بر پہ درود ہے، اسی تاجور پہ سلام ہے، جو کبھی امیر سپاہ ہے تو کبھی مجاہد عام ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی صف شکن کبھی بت شکن، کبھی سر پہ تاج شہنشاہی۔ یہ دوسرا والا جو شعر ہے یہ آج کی تاریخ سے کے طرف جو ہے چسپاں ہو رہا ہے، یہ مہینہ چل رہا رجب کا، اور رجب کے مہینے میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج عطا فرمایا۔ اگر موقع ملا تو میں کل آپ کے سامنے اس پوائنٹ پر گفتگو کروں گا، لیکن میں اس معراج کے طرف اشارہ ہے دوسرے والے مصرع میں، کبھی صف شکن کبھی بت شکن، کبھی سر پہ تاج شہنشاہی، کبھی بکریوں کا ہے پاس با، کبھی بکریوں کا ہے پاس با، کبھی انبیاء کا امام ہے۔ یہ دوسرا والا مصرع میں اسی طرف اشارہ ہے۔
تو میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ستودہ صفات پر نذرانے عقیدت پیش کرتے ہوئے اب عرض کر رہا ہوں، جس دور پہ نازا تھی دنیا ہم اب وہ زمانہ بھول گئے، غیروں کی کہانی یاد رہی ہم اپنا فسانہ بھول گئے، تکبیر تو ہوتی اب تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کے فضا میں، اے انور جس ضرب سے دل ہل جاتے ہوں وہ ضرب لگانا بھول گئے۔ میرے دوستو بزرگو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں انسان بنایا، انسان بہت بڑی مخلوق ہے جس سے اس دنیا کی زینت اور رونق باقی ہے، اس دنیا کے اندر بے شمار مخلوقات ہیں، ان تمام مخلوقات میں سب سے پوزیشن اور مرتبہ والی مخلوق انسان ہے، اور اسی بنیاد پر انسان سے اس گلشن دنیا کو زینت اور رونق ہے۔ مگر انسان کی دو قسم ہے، ایک بے قیمت انسان اور ایک باقیمت انسان۔ ایک انسان بے قیمت اور ایک انسان باقیمت۔ بے قیمت والا انسان جانور سے بھی پلے درجے کا ہے، اولئک کل انعام بل ہم اضل، یہ تو جانوروں کے طرح ہے بلکہ اس سے بھی گرا پڑا۔ وہ بے قیمت انسان کون؟ وہ جس کے اندر نعمت ایمان نہ ہو، اور باقیمت انسان وہ ہے کہ جس میں نعمت ایمان ہو۔ اور انسان کی قیمت، انسان کا وزن اور انسان کی پوزیشن اور انسان کی شرافت وہ ایمان سے ہے، اور انسان عام مخلوق کے طرح سے بلکہ جانوروں سے بھی گیا گزرا جب اس کے اندر ایمان نہ ہو۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں اپنے پیدا کرنے والے کو پہچان لینا، جس نے پیدا کیا اس کو پہچان لینا، اس کی شناخت کر لینا، یہ ایمان کہلاتا ہے۔ اور یہ شناخت اور یہ پہچان جس چیز سے حاصل ہوتی ہے اس چیز کا نام علم دین ہے۔ علم کے رہے حق نہ نمایت جہالت است، وہ علم کہ جو اللہ تک نہ پہنچائے، وہ علم جو اللہ کی معرفت نہ دکھلائے، وہ علم جو اللہ کی پہچان نہ کرائے، خالق کی معرفت اور خالق کی پہچان نہ کرا سکے، وہ علم نہیں ہے۔ وہ یا تو ہنر ہے اور یا پھر وہ ایک ڈگری ہے۔ علم تو وہ ہے کہ جس سے خالق کی معرفت ہو جائے، خالق کی پہچان ہو جائے کہ کس نے ہمیں پیدا کیا، ہم کس کے پیدا کیے ہوئے ہیں، ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے، ہم کو وجود عطا کرنے والا کون ہے۔ یہ چیز اگر آپ سمجھ لے، انسان سمجھ لے، تو اس کے سمجھنے کا نام ایمان ہے۔ لیکن یہ سمجھنا عام طریقے پر نہیں، اپنی عقل اور گیان پر نہیں، سائنسی تحقیقات پر نہیں، یہ سمجھنا ہوگا اللہ کے طریقے کے مطابق۔ اللہ نے اپنی پہچان کے لیے جب سے دنیا بنی آج تک دو راستہ رکھا ہے، دو راستے سے اللہ کی پہچان ہوتی ہے، ایک راستہ آسمانی کتابوں کے ذریعے سے اور دوسرا راستہ مقدس ہستیوں کے ذریعے سے۔ آسمانی کتابوں اور صحیفوں سے اللہ کی پہچان ہوتی ہے، خالق کی پہچان ہوتی ہے، اور مقدس ہستیوں کے وجہ سے اللہ کی پہچان ہوتی ہے۔ وہ مقدس ہستیاں انبیاء اور رسول، انبیاء اور رسول کے طریقے پر اللہ کو پہچانے گا تو وہ پہچان صحیح ہے، اور اپنی عقل اور گیان کی بنیاد پر، اپنے علم کی بنیاد پر، اپنی قوت کی بنیاد پر، اپنی سمجھداری کی بنیاد پر، یا کسی سائنسی ایجادات کی بنیاد پر اگر پہچانتا ہے تو وہ پہچان معتبر نہیں ہوگی۔ معتبر تو وہ پہچان ہے جو نبی کے واسطے سے اور نبی کے وسیلے سے ہو۔
اگر یہ پہچان حاصل ہو تو پھر انسان اپنے پیدا کرنے والے کی مانے گا، اپنے پیدا کرنے والے کے طرف سے دی ہوئی نعمت کو نعمت سمجھے گا اور اس کا شکر ادا کرے گا۔ اگر پہچان رب کی نہیں ہوگی، اگر پہچان خدا کی نہ ہوگی، اگر پہچان خالق کی نہ ہوگی تو انسان نہ خالق کی مانے گا، نہ ان کی نعمتوں کو نعمت سمجھے گا، نہ اس نعمتوں پر شکر ادا کرے گا تو بلکہ اس وقت وہ انسان ہو جائے گا ناشکرا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا بہت بڑا ناشکرا ہے۔ یہ کس وقت؟ یہ اس وقت جب اس مولا کے طرف سے، اس مالک کے طرف سے، اس خالق کے طرف سے دی ہوئی نعمت کے اوپر شکر نہ ادا کرے اور دی ہوئی نعمت کو نعمت سمجھے نہ سمجھے۔ اللہ نے آسمانی کتابوں کے ذریعے سے اپنی شناخت، اور آسمانی کتابوں میں پھر سب سے آخری کتاب قرآن کریم کے ذریعے سے، اور اللہ نے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اپنی پہچان کروایا۔ اور جو اس دونوں راستے سے خدا کو پہچانے گا تو وہ سمجھ لیجئے اپنے رب کا تابعدار بنے گا، فرما بردار بنے گا۔ رب کی شناخت ہے تو بہت بڑی بات، اور رب کی شناخت نہیں ہے تو کچھ نہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، سید المفسرین، جن کو دربار رسالت سے ترجمان القرآن کا خطاب ملا، انہوں نے قرآن کریم کی آیت وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کی تفسیر میں یہ تفسیر بیان کی کہ ہم نے جنات و انسان کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ مجھے پہچانے۔ ليعبدون اے ليعرفون، جن و انس کو اس لیے پیدا کیا کہ تاکہ وہ ہم کو پہچانے، اللہ کی پہچان ہمیں نصیب ہو جائے۔ میرے دوستو، اس کے لیے تعلق قائم کرنا ہوگا پہچان والوں کی۔ اللہ کی پہچان اگر آپ کو چاہیے، اللہ کی شناخت چاہیے، اللہ کی معرفت چاہیے، تو پھر اللہ والوں جنہوں نے اس مالک کو پہچانا ہے، اس کے ساتھ ہم نشینی، ان کی صحبت، ان سے تعلق، ان سے رابطہ قائم کرنا ہوگا۔ اسی رابطے کا نام پیری مریدی ہے، اسی کا نام ارشاد و تلقین ہے، اسی کا نام بیعت و سلوک ہے۔ نیست ممکن در رہے عشق اے پسر، نیست ممکن در رہے عشق اے پسر، راہ بردن بے دلیل راہ بر۔ ممکن نہیں ہے بغیر کسی ہادی اور رہنما کے آدمی راستہ طے کرے معرفت کا، اللہ کو پہچاننے کا۔ آج ہم اللہ کی نافرمانی اس لیے کر رہے ہیں، اللہ کے حکموں کو اس لیے نہیں مان رہے کہ ہمارے دل میں اللہ کی پہچان نہیں ہے۔ ایک بیٹا اپنے باپ کا ادب اور تعظیم جب کرے گا جب اس کو اپنے باپ کے مقام کا جانکاری ہو۔ ایک شاگرد اپنے استاد کا احترام جب کرے گا جب وہ شاگرد اپنے استاد کے مرتبے سے واقف ہو۔ ایک بیٹی اپنی ماں کی تعظیم جب کرے گی جب بیٹی اپنے ماں کے مرتبے کو جانتی ہو۔ بیوی اپنے شوہر کی تابعداری جب کرے گی جب بیوی اپنے شوہر کے معرف مقام سے شناسائی حاصل رکھتا ہو۔ اگر جانکاری نہیں ہے، پہچان نہیں ہے مقام کا، رتبہ کا، پوزیشن کا، مرتبہ کا، تو پھر بے ادبی کرتا رہے گا۔ آج ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں اسی وجہ سے کہ ہم نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں۔ اس رب کو پہچاننے کے لیے پہچان والوں کے ساتھ رابطہ قائم کرنا ہوگا، ان کے دامن سے چپکنا ہوگا، ان کے ساتھ اپنے آپ کو لگانا پڑے گا۔ حضرت تھانوی نے فرمایا، خودی جب مجھ میں تھی اس کو پایا نہ کبھی، اور جب ان کو پایا تو خود آدم تھے۔ جب اپنا دیکھے تھے، انا مجھ میں تھا، تو اس کو نہیں پایا تھا، اور جب اس کو پایا تو خود آدم تھے۔ اس لیے اللہ والوں کے ساتھ رابطہ ہو، مدرسے سے رابطہ ہو، قرآن سے تعلق پیدا ہو۔ اور دوستو یاد رکھنا، یہ رات بڑی قیمتی جا رہی ہے۔ آج 7 مارچ کی آج کی یہ رات جامعہ اشرف العلوم کے احاطے میں بڑی قیمتی گزر رہی ہے، اور مومن کے لیے ہر رات قیمتی۔
اس لیے کہ ہر رات کے اندر ایک پہر آتا ہے، ایک ٹائم آتا ہے جس وقت سپریم کورٹ کا دروازہ کھلتا ہے اور مانگنے والا جب ان کے دربار میں کوئی اپلیکیشن دیتا ہے تو وہ منظور ہو جاتی ہے۔ اس لیے کسی نے کہا کہ پہلے پہر میں سب کوئی جاگے، دوسرے پہر میں روگی۔ شروع میں تو سب جاگے ہوئے ہوتے ہیں، 10 بجے رات تک کھاتے رہتے ہیں، نماز پڑھتے رہتے ہیں، بات کرتے رہتے ہیں، منصوبہ بناتے ہیں، کل کے بارے میں مشورہ کرتے ہیں۔ شروع کے اندر سب جاگے ہوتے ہیں، پہلے پہر میں سب کوئی جاگے، دوسرے پہر میں روگی۔ لیکن 11-12 بجے، 1 بجے رات کو، دوسرے پہر کو وہ جاگتا ہے جس کا پیٹ خراب ہو، جس کے سر میں درد ہو، جو پریشان حال ہو، ڈاکٹر کی دکان بند، دوائی دکان بند، ڈاکٹر کا گھر میں تالا، اب کوئی اپائے نہیں ہے، پیٹ میں درد، پریشان۔ پڑوس کی ایک بڑھیا عورت سنی، وہ آ کر کہنے لگی کہ تھوڑا سا چینی میں تھوڑا سا مرچ، وہ جو یہ چائے پتی ملا کے، اس کو جو ہے تھوڑا نمک ملا کے کھا لو، پیٹ کا درد ڈاؤن ہو جائے گا۔ اب وہ کرنے لگے، پورے گھر میں ماتم ہو رہا، پریشانی ہو رہی ہے، جائے تو جائے کہاں، ٹیمپو والے بھی سو گئے، ڈاکٹر بھی چلے گئے، دوائی اسٹور بند، کیا کرے گا؟ تو وہی جو روگی ہوگا، جو بیمار ہوگا، دوسرے پہر میں وہ جاگا ہوگا، تیسرے پہر میں پنچھی جاگے، چوتھے پہر میں جوگی، رات کے تیسرے حصے میں صرف الو بیدار ہوتا ہے، پنچھی اور کوئی نہیں بیدار رہتا ہے، اور چوتھے حصے میں اللہ کو پہچاننے والا بیدار ہوتا ہے کہ دنیا سو رہی ہوتی ہے، اور وہ اٹھ کھڑے ہو کر کے، وضو کر کے، مالک کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا ہوتا ہے جوگی اور ملا۔ وہ رات کے آخر پہر میں اٹھتا ہے، ملتا ہے فیض ساقی، گہری اندھیریوں میں بکتا ہے رحمت کا سودا، اس گھڑی تیری گلی میں۔ میرے دوستو بزرگو، کبھی ایسی رات بھی اپنی زندگی میں جمع کر لو، بیلنس بنا لو، رکھ لو، اور ایک رات اللہ توفیق دے دے تو مانگ لو اللہ سے دعا، اے اللہ مجھے ہر رات ایسی توفیق دے، ہر رات اپنے در پہ بلا، اپنے در پہ کھڑا کر۔ بس ان چند کلمات کے ساتھ میں آپ سے اب رخصت ہوتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ بات اور آگے نہ بڑھے، ویسے بھی میں وقت کا خیال رکھتا ہوں۔ یہیں بہادر گنج میں LRP سے آگے مسجد ابو بکر میں جمعہ کو 12:50 پہ کھڑا ہوتا ہوں، اور 1:05 یا 7 منٹ میں بات ختم۔ تو میری عادت ہے وقت کے دائرے میں اپنی بات کو پوری کر لینا، اس لیے میں یہیں تک آپ کے سامنے بول پایا۔ دوسری آیت کا ٹکڑا جو پڑھا تھا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، وہ رہ گئی یار زندہ صحبت باقی، وقت ملا تو پھر کبھی۔ اب آگے چلیے ایک جملہ، لم یبدو مثلو کا فی زمان، لم یبدو مثلو کا فی زمان، این خلق ذتو پیدا جانا۔ یہ کئی زبان کے اندر ہے، شہنشاہ بطحہ کے اوپر، لیکن وقت ہو گیا، بس یہ سوچتے ہوئے کہ شاید وقت بڑھ نہ جائے، اور کچھ بڑھ بھی گیا ہوگا، ابھی اور کام باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے۔ بڑی دور سے آیا ہوں ساقی، نہیں اس کو نہیں پڑھوں گا، وہ میرے عزیز ہوتے ہیں جی۔ ہاں چلیے درود شریف پڑھیں سبھی حضرات، اور دعا کریں۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم، اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الشكر كله، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا، اللهم انا نعوذ بك من الشرور والفتن ومن الآفات والبلايا، اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اغفر وارحم انت خير الراحمين، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، اللهم اعن، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين،
اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم انا نسالك العفاف والتقى والغنى لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا حول ولا قوه الا بالله لا ملجا ولا منجا من الله الا اليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير انت ولينا في الدنيا والاخره انت ولينا في الدنيا والاخره فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المفسدين یا اکرم الاکرمین ہم سب کے بیٹھنے کو قبول فرما ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرما ہمارے کہنے سننے کو پسند فرما قبول فرما اے اللہ ہماری ہر طرح کی کوتاہیوں کو معاف فرما اے اللہ ہمیں ہر قسم کے ہمیں ہر قسم کے لغزشوں سے بچائے رکھ اے اللہ برے حالات سے ہماری حفاظت فرما سنگین حالات سے ہماری حفاظت فرما مصائب اور آلام سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ جو مشکلات درپیش ہیں ان تمام کو ختم فرما اے اللہ اس ملک کی حفاظت فرما اور ملک کے بسنے والے ہر ایک انسان کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے ساتھ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما جب تک زندہ رہیں اسلام ایمان پر زندہ رکھ اور جب وقت رخصت آئے تو ایمان کے ساتھ اپنے ہاں بولا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين